لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللجين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وسيدنا ونبينا وطبيب نفوسنا وحبيب قلوبنا مولانا القاسم محمد. الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقال الله تبارك وتعالى في كتاب المبين وأصدق الصادقين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم ذنوبكم. صلوات على عظمت الله. حضرات، اس سے پہلے آپ حضرات نے دو خطیبوں کو سماعت فرمایا مسلسل، یہ پیدر پر ہیں دونوں مجلسیں ایک کے بعد ایک. یہ جتنا میں نے سنا اس میں ایک ذاکر امام زمانہ علیہ الصلاۃ والسلام کے تعلق سے گفتگو کر رہے تھے، اور مجھ سے پہلے یہ کیا بیان تھا سنا نہیں، جب سے میں آیا تو یہ امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام سے متعلق گفتگو فرما رہے ہیں. دو اماموں کے تعلق سے گفتگو ہوئی، امام حسین علیہ السلام اور امام حسن علیہ السلام. ہونا بھی چاہیے تھی، اس لیے کہ یہ مہینہ انہی دونوں اماموں سے منسوب. تین شعبان سرکار شہادت کی ولادت کی تاریخ ہے، اور پندرہ شعبان امام عصر کی ولادت. اس مہینے میں کوئی غم کی تاریخ نہیں، پورے ماہ شعبان میں کوئی غم کی تاریخ نہیں. ایک بہت تھوڑا سا وقت ہے میرے پاس، ایک 30-35 منٹ کا، تھوڑی توجہ کے ساتھ آپ سماعت فرما لیں. ایک جملہ کہنے کو جی چاہ رہا ہے، ہو سکتا ہے کہ بہت سے لوگوں کو برا لگے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ بہت بہتر نہیں ہے اس ماہ مسرت میں فرش عزا کا بچھانا. یہ مجالس، یہ سلسلہ غم، یوں تو ہر دن ہمارے لیے غم کا ہے، مگر اللہ نے بھی یہ اہتمام کیا کہ اس ماہ مبارک میں کوئی غم کی تاریخ نہیں. مسلسل خوشی ہے، کوئی غم نہیں ہے. آپ کسی بھی امام کی ولادت کی تاریخ دیکھیں، توجہ، کسی بھی امام کی ولادت کی تاریخ دیکھیں، یا اس سے پہلے کسی معصوم کی شہادت ہے یا اس کے بعد کسی معصوم کی شہادت ہے، یا پہلے شہادت کی تاریخ ہے یا بعد میں شہادت کی تاریخ ہے، تنہا ایک ولی عصر کی ایسی تاریخ ولادت ہے کہ جس سے پہلے بھی ولادت ہے، جس کے بعد بھی ولادت ہے. بس صلوات پر عظمت محمد. ہاں، میں تھوڑی دیر میں لگتا، میں کوئی لفظ اس ٹائم تمہید کا نہیں کہنا چاہتا آپ سے، ان دونوں حضرات کی بات میں بات، آواز میں آواز ملانا چاہتا ہوں. جو اب تک ہوا ہے اسی میں آواز میں آواز ملانا چاہتا ہوں. تو یہاں سے بات شروع کروں کہ با آواز بلند صلوات پڑھنے سے دلوں کا نفاق دور ہوتا ہے. سرکار نے ارشاد فرمایا کہ تم اپنے امراض کا علاج کثرت صلوات سے کیوں نہیں کرتے. جہاں جہاں تک آواز آ رہی ہے سننے عزیزوں، سرکار نے فرمایا کہ تم اپنے امراض کا علاج کثرت صلوات سے کیوں نہیں کرتے. روزے جمعہ مولانا زادار صاحب قبلہ اسی تعلق سے بول رہے تھے، میں ان کی آواز میں آواز ملا رہا ہوں اس وقت. روزے جمعہ جو شخص 1000 بار
نبی کریم پر صلوات پڑھے گا، اللہ اس کی 70 دنیا کی اور 30 آخرت کی حاجتیں پوری کرے گا۔ بہت توجہ سے سنتے رہیے گا۔ حدیث ہے کہ اللہ نے جناب ابراہیم علیہ السلام کو خلیل اس لیے بنایا کہ وہ کثرت کے ساتھ نبی و آل نبی پہ صلوات پڑھا کرتے تھے، نبی پہ کثرت کے ساتھ صلوات پڑھا کرتے تھے۔ بہت توجہ عزیز، میں آپ سے پوچھتا ہوں، دیکھیں بات جب تک ختم نہ ہو کوئی صاحب نتیجہ گیری نہ کریں اور کسی قسم کا خیال میرے تعلق سے دل میں لائیں نہ۔ میں آپ سے سوال کر رہا ہوں کہ کیا اللہ نماز پڑھتا ہے؟ جو پیچھے لوگ بیٹھے ہوئے شریک ہو کے بات بتائیں، کیا اللہ نماز پڑھتا ہے؟ نہیں پڑھتا۔ اللہ روزہ رکھتا ہے؟ اللہ حج کرتا ہے؟ اللہ زکوٰۃ نکالتا ہے؟ اللہ خمس ادا کرتا ہے؟ نہیں کرتا نا، لیکن اللہ صلوات پڑھتا ہے۔ ہائے ہائے، اللہ صلوات پڑھتا ہے، اللہ بھائی صلوات پڑھنے میں محمد ہوا۔ اللہ صلوات پڑھتا ہے، یعنی اتنی عظیم عبادت ہے صلوات کہ اللہ اپنے بندوں کے ساتھ صلوات میں شریک ہے۔ اتنی عظیم عبادت ہے صلوات کہ اللہ اپنے بندوں کے ساتھ صلوات میں شریک ہے۔ ایک اور عبادت ہے، ایک اور عبادت ہے، اللہ آپ کو سلامت رکھے، شاد رکھے، آباد رکھے، آپ کے دل نور ایمان سے منور ہو، محبت اہل بیت آپ کے گھر کو اپنا مسکن بنا لے، آپ کے دل میں نور علی کی شمع روشن ہو جائے، دور دراز سے آئے ہوئے مومنین کی حاجت اس بارگاہ سے پوری ہو جائے۔ میں دیکھیں سب سے بڑی چیز خلوص کی ہے، اللہ کچھ دے یا نہ دے لیکن ہماری عبادت تو ہمارے عمل میں خلوص عطا کر دے۔ میں دو چار جملے آج کرنا تھا، سنیے گا دیکھیں کہ یہ صلوات کتنی عظیم کی عبادت کہ اس میں اللہ اپنے بندوں کے ساتھ شریک ہے۔ ایک اور عبادت ہے جس میں اللہ اپنے بندوں کے ساتھ شریک ہے، بتائے گا کوئی سامعین سے کون سی عبادت؟ توجہ عزیزو، ایک صلوات میں شریک ہے اللہ، ایک اور عبادت ہے جس میں اللہ اپنے بندوں کے ساتھ شریک ہے، وہ کیا ہے؟ قرآن پڑھیے، فانتظروا انی معکم من المنتظرین، میں انتظار کرو، میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کر رہا ہوں، انتظار کرو، میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کر رہا ہوں۔ اور جملہ عرض کرتا ہوں، کتنا حسین تلازم ہے کہ جس گھرانے کا انتظار ہے، جس گھرانے کے فرد کا انتظار ہے، اسی گھرانے پہ صلوات ہے۔ یا پلٹ کے جملہ عرض کروں، جس گھرانے پہ صلوات ہے اسی گھرانے کے فرد کا انتظار ہے، اسی گھرانے کے فرد کا انتظار ہے۔ صدیاں بیت گئی ہیں انتظار کرتے کرتے، صدیاں بیت گئی ہیں انتظار کرتے کرتے، آنکھیں ٹھہر گئی ہیں انتظار کرتے کرتے، آنکھیں ٹھہر گئی ہیں انتظار کرتے کرتے، کبھی تو وقت آئے گا جب رخ روشن سے پردہ اٹھے گا، کبھی تو وقت آئے گا کہ یہ آفتاب امامت جلوہ ریز ہوگا۔ مگر میں آپ سے پوچھتا ہوں، جتنے بھی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کو اس کے آنے کا یقین ہے یا نہیں؟ نہیں، پھر سوال کرتا ہوں، جو نو عمر لڑکے ہیں ان سے پوچھ رہا ہوں، آپ کو اس کے آنے کا یقین ہے یا نہیں؟ وہ آئے گا، بالکل آئے گا۔ جس طرح اس وقت یہ یقین ہے آپ کو کہ آپ مجلس میں بیٹھے ہوئے ہیں، کیا ایسا ہی یقین ہے کہ وہ آئے گا؟ آئے گا۔ اگر آپ کو یقین ہے کہ وہ آئے گا تو آپ لائق مبارکباد ہیں۔ دیکھیے، میں جملہ عرض کرنے جا رہا ہوں آپ کی خدمت میں، اگر یہ یقین ہے آپ کو کہ وہ آئے گا تو آپ لائق تبریک ہیں، لائق مبارکباد ہیں، آپ اپنے مقدر پہ ناز کیجئے کہ آپ کو یقین ہے کہ وہ آئے گا، آئے گا نا۔
आवाज आ रही है, बार बार आएगा, तो भी कहता हूं कि मुबारकबाद आप कबूल फरमाएं। क्या आपको यकीन है कि वो आएगा? क्यों कह रहा हूं बार बार? आपकी कोई तारीफ नहीं कर रहा हूं, आपकी कोई मदा नहीं कर रहा हूं, हक बयान कर रहा हूं। क्यों? इसलिए कि हमने देखा है, कुरान में लिखा हुआ है कि जनाब मूसा 40 दिन के लिए तूर पे चले गए। हाँ, फिर आज करता हूं, 40 दिन के लिए मूसा तूर पे चले गए तो उम्मत मूसा गुमराह हो गई, गौशाला परस्ती का शिकार हो गई। हाय हाय, उम्मत मूसा, तवज्जो, उम्मत मूसा 40 दिन की गैबत मूसा बर्दाश्त न कर सकी। लायक मुबारकबाद है वो कौम जो 1200 साल से मैदान गैबत में है। साल से मैदान गैबत में है, पाए सिबात में लग्जिश नहीं है। कल भी यकीन था कि हैं और आएंगे, आज भी यकीन है हैं और आएंगे। एक जुमला कहता हूं साहिबान नजर के हुजूर, लोग कहते हैं तो आते क्यों नहीं है और हैं तो नजर क्यों नहीं आते, जैसे जितनी चीजें हैं वही इन्हें नजर आती हैं। बस एक वक्त का इमामी है जिन्हें कहते हैं तो नजर क्यों नहीं आते। मैंने कहा जो नजर आए उनके साथ आपने क्या किया? जो नजर आए उनके साथ आपने क्या किया? किसी को तलवार से, किसी को जहर से। तो 12वें को अल्लाह ने तुम्हारे शर से बचा लिया, 12वें को शर से बचा लिया। तवज्जो सुनिए का बात। तो अब अगर मोतरिस कहे कैसी बातें कर रहे हो, क्या इसमें मुमकिन न था कि हमारे सामने होते और दुश्मन के शर से महफूज भी रहते? फिर सुन लीजिए इतराज, मुमकिन न था कि वो जिंदा रहते, सामने रहते, दुश्मन के शर से महफूज भी रहते? मैंने कहा बिल्कुल मुमकिन था। कहा फिर क्यों ना किया अल्लाह ने ऐसा? मैंने कहा ऐसा करता तो और बड़ी खराबी लाजिम आती। कहा वो क्या? मैंने कहा वो ये कि जो लोग पहले इमाम की 63 साल की मौजाना जिंदगी को बर्दाश्त ना कर सके और घबरा के खुदा कहने लगे, जब वो 12वें को 1000-2000 साल तक देखते। जल्दी जल्दी सुन लिए दो चार बातें, बड़ी उमदा बात कहने जा रहा हूँ, बहुत बढ़िया बात जहन में आ रही है। मैं उन लोगों को यकीन दिलाना चाहता हूँ जो दूर खड़े हैं कि ये बात बहुत अच्छी है जो मैं कहने जा रहा हूँ। गाजी साहब आप भी सुन लें, वाकई बहुत अच्छी है। मेजी साहब उधर इशारा कर रहे हैं मगर वाकई अच्छी है, बहुत अच्छी बात है, सुनाता हूँ आपको। आप मुझे बताइए कि जब ये आने वाला आएगा तो ये अकेला आएगा या कोई और भी आएगा? हाय हाय भाई, यही आएगा कोई और भी आएगा? कह नहीं, एक और आएगा। वो जो दूसरा आएगा वो कहाँ है? वो कहाँ है जो आएगा? कहा वो फलक के चारों पर है, वो चौथे आसमान पर है। तो वो आएगा या ये जाएगा? हाय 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 भाई, वो आएगा या ये जाएगा? कहा नहीं साहब, वो आएगा। वो आएगा तो जुमला संभाल लें आप, वो आएगा तो इसका मतलब ये हुआ कि इमामत कोई इतना अजीम मर्तबा है जिसके इत्तबा के लिए नबी अफलाक की बुलंदियां छोड़कर जमीन पे आ जाए। बस सलवात पढ़ मतलब मोहम्मद वा। अभी वाली बात नहीं कही, अब सुनाता हूँ बात। हाँ हाँ सुनाता हूँ। अच्छा जब ये आएगा तो नमाज होगी या नहीं? वो जो नहीं पढ़ते हैं वो भी बोले, भाई होगी नमाज नहीं होगी? होगी बिल्कुल। ये जवान सुनने में क्यों बात अर्ज कर रहा हूं, और दूसरे जो नौजवान हैं कहते हैं कि पहले इमाम ने फुला के पीछे नमाज पढ़ ली थी, अली ने फुला के पीछे नमाज पढ़ ली थी, पढ़ ली होगी। भाई हमें कोई बहस नहीं है, हम तो उसूल पे तोले गए।
ہائے ہائے بھائی پڑھ لی ہوگی, ہم تو اصول پہ تولیں گے, توجہ ہے نا. کہتے ہیں بڑے تم تراک کے ساتھ علی نے فلاں کے پیچھے نماز پڑھی تھی, علی نے فلاں کے پیچھے نماز پڑھی تھی. ہمیں بحث کی ضرورت ہی نہیں ہے, ہم تو یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو فلا افلاق کی بلندیاں چھوڑ کر اللہ کا نبی زمین پر آیا ہے. ہائے ہائے, تو بس اتنا بتا دو کہ جب نماز ہوگی تو پڑھے گا یا پڑھائے گا؟ اچھا, جو پڑھاتا ہے اس کے فضائل زیادہ ہوتے ہیں, جو پڑھتا ہے اس کے زیادہ ہوتے ہیں؟ بھائی امام جماعت کے فضائل زیادہ یا پڑھنے والے کے؟ پڑھانے والے کے نا. تو عیسیٰ کے فضائل سنیں کیا ہیں پہلے, بس زبان قرآن. جو پیچھے پڑھے گا اس کے فضائل یہ ہیں کہ مادرزاد نابینا کو بینائی عطا کر دے, مردے کو زندہ کر دے, مردے کو زندہ کر دے, مردے کو زندہ کر دے, مٹی کا پرند بنائے ہوا میں اڑا دے, مٹی کا پرند بنائے ہوا میں اڑا دے, کیا کھایا ہے یہ بتا دے, کیا چھپایا ہے یہ بتا دے. تو جب ماموم کے فضائل اتنے ہیں تو امام کے کتنے؟ حیدری. ابھی اور باتیں نکل رہی ہیں اس میں, سن لیجئے. ہاں نکل رہی ہیں, آج میرا موڈ نہیں تھا کہ میں پڑھوں, ہاں مگر ہاں پڑھ رہا ہوں, ذرا سن لیجیے. ہاں بس اسی لیے پڑھ رہا ہوں کہ نام لکھا جائے میرا فہرست میں. توجہ کیجیے. تو اب یہ جو امام کے فضائل کتنے ہوں گے تو اب کون پڑھے گا, کون پڑھائے گا, جلدی بولو. امام پڑھائیں گے, اور عیسیٰ, عیسیٰ کون ہے؟ اللہ کے نبی, معصوم, منصوص من اللہ, الہی نمائندے. اگر ان کا دل چاہنے لگے پڑھانے کا, بھائی اگر ان کا دل چاہنے لگے, سن رہے ہیں عزیزو, اگر عیسیٰ کا دل چاہنے لگے پڑھانے کا, میں مسئلہ فقہی پوچھ رہا ہوں, تو پڑھا سکتے ہیں نہیں پڑھا سکتے؟ مسئلہ ہے نہیں پڑھا سکتے. نبی ہونے کے بعد, معصوم ہونے کے بعد, منصوص من اللہ ہونے کے بعد عیسیٰ 12ویں کو نماز نہیں پڑھا سکتے, تو کوئی گناہگار ہونے کے بعد پہلے کو نماز ہو؟ محمد یہ 12ویں کو تو پڑھا نہیں سکتے نبی ہونے کے بعد, وہ گناہگار ہونے کے بعد پہلے کو پڑھا لیں گے. بھائی نبی 12ویں کو نہیں پڑھا سکتا تو کوئی گناہگار پہلے کو کیا پڑھائے گا؟ دیکھیے ٹائم بہت کم ہے, اس لیے میں سلوات بھی کم پڑھا رہا ہوں. جلدی جب یہ آئے گا تو رسول کا امامہ ہوگا, حیدر کی ذوالفقار ہوگی, انگشت مبارک میں خاتم سلیمانی ہوگی, روح مبارک پہ یوسفی خال ہوگا, کعبے کی دیوار ہوگی, جان حق کا نعرہ ہوگا, تلوار حیدر کرار, دست امام زمان, بے امان ہوگی بے نیام ہوگی, بے امان ہوگی بے نیام ہوگی, بے امان ہوگی بے نیام ہوگی. کسی ظالم کو فرار کا موقع نہیں ملے گا, کسی ظالم کو بھاگنے کا موقع نہیں ملے گا, ہر ایک سے انتقام لیا جائے گا, ہر ایک سے بدلہ چکایا جائے گا. صدر اسلام کے مجرمین ہوں گے, قبروں سے اکھاڑا جائے گا, درختوں پہ لٹکایا جائے گا, ذوالفقار چل رہی ہوگی, سر تن سے جدا ہو رہے ہوں گے, اعضاء انسانی ہوا میں بکھر رہے ہوں گے. پہلی بار ظالموں کو بھاگنے لیا جائے گا, مکاروں کی مکاری مسدود ہو جائے گی, فرار کی ساری راہیں مسدود ہو جائیں گی, تلوار چل رہی ہوگی. تو علی کہیں گے نجب سے کہ مرحبا بیٹا, نکال دے دل حیدر کا حوصلہ بیٹا, بچے نہ آج کوئی بانی جفا بیٹا, نثار تیرے تیری جنگ کے فدا بیٹا, میں حد صبر میں تھا, کارزار تیری ہے مجھے ملی تھی مگر ذوالفقار.
مجھے ملی تھی. کیوں یہ آنے والا؟ کیونکہ ٹائم تمام ہو رہا ہے. دو چار جملے کہتا ہوں سرکاری شہادت کے لیے. جب یہ آئے گا انتقام ہوگا ہر ظلم کا، ہر جرم کا، ہر ظالم سے، ہر مجرم سے. ہر خصوصی لقب ہے منتقی میں خون حسین. امام حسین کے خون کا انتقام لیں گے؟ امام حسین کے خون کون حسین؟ کون حسین؟ جلد جلدی بات تمام کرتا ہوں. حسین والوں کون حسین؟ جو کربلا میں آئے تو ایک پیغام دیا. بغیر تمیز کے دراز کر رہا ہوں، کربلا میں آئے ہیں عظیم ترین پیغام دیا. پیغام کیا تھا؟ آتے ہی زمین کربلا کو خرید لیا. توجہ، آخری تک. آتے ہی زمین کربلا کو خرید لیا. جو یزیدی آئے انہوں نے کیا کیا؟ بھائی جو یزیدی آئے انہوں نے کیا کیا؟ حسین کی چھینی ہوئی زمین، خریدی ہوئی زمین پہ قبضہ کر لیا. یہاں سے دو پیغام چلے، ایک حسین کا پیغام ہے، ایک یزیدی پیغام ہے، ایک حسین کا. حیدری ایک پیغام حسین کا ہے، رہنا ہے تو زمین خریدو. ایک پیغام یزید کا ہے، دوسرے کی خریدی ہوئی زمین پر ہمیں اپنا حساب کرنا ہے. ہمیں اپنا حساب کرنا ہے کہ ہم کس کے لشکر میں ہیں، ہم کس کے لشکر میں ہیں. حسین آئے ہیں، زمین خریدی ہے، حسین کے ساتھ کتنے لوگ ہیں؟ جلد جلدی عزیزو، موضوع تو بہت طولانی ہے، جلد جلدی کتنے لوگ ہیں؟ اچھا اس کے ساتھ کتنے ہیں؟ چھوڑیے لاکھوں کی بات، وہ تاریخ، وہ روایت جس سے کم کسی نے بیان نہیں کیا وہ ہے 30,000. 30,000. میں پوچھتا ہوں کون جیتا کون ہارا؟ مذہب کی بنیاد پہ فیصلہ اجتماع نہیں ہوگا، تاریخ کا تجزیہ ہوگا. بھائی جیتا کون ہارا کون؟ یہ 72 جیت گئے یا وہ ہزاروں جیت گئے؟ ہارا کون بھائی، ہارا کون؟ بات مذہب کی بنیاد پہ نہیں ہوگی، تجزیے کی بنیاد پہ ہوگی. یہ 72 یہ پیاسے تھے یا نہیں؟ بھوکے تھے یا نہیں؟ ناصروں کی قلت تھی یا نہیں؟ یہ تو کل 72 تھے. ان میں کوئی 6 مہینے کا، کوئی 13 سال کا، کوئی 75 سال کا، کوئی 94 سال کا، کوئی 18 سال کا، کوئی 38 سال کا، ایسے تھے نا. اور یہ پیاسے بھی تھے، انہیں جینے کا یقین تھا یا مرنے کا؟ وہ 30,000 جو تھے وہ پیاسے تھے یا سیراب تھے؟ ان کے پاس کھانے کے لیے تھا یا نہیں؟ پانی پینے کے لیے تھا یا نہیں؟ لشکر کی کثرت تھی یا نہیں؟ ہتھیاروں کی فراوانی تھی یا نہیں؟ سب تھا. انہیں مرنے کا یقین تھا یا جینے کا؟ ٹھیک ہے نا، بات پہنچ گئی. توجہ، کون جیتا کون ہارا؟ اگر ان پیاسوں سے، اگر ان پیاسوں سے کوئی نکل کر ادھر چلا جائے تو یزید جیت گیا، اور ان سیراب لوگوں سے نکل کے کوئی ادھر آ جائے تو حسین جیت. حسین بس دو چار جملے جلدی، یہی مسائب ہو جائیں گے عزیزوں. مائک میں شیطان آ رہا ہے لائنوں میں. ہاں ایک سلوات پڑھ دو محمد والے محمد پر. ہائے جاری اذان کس ٹائم ہے؟ 10 منٹ، 15 پہ ہوتی ہے، 10 پہ. حضرات اذان سے پہلے پہلے بیان تمام، کوئی جھگڑا، کوئی نفاق، کوئی ہے تنازع نہیں ہوگا کہ اذان ہو رہی تھی مولانا پڑھ رہے تھے، نہ کوئی تعبیر ہوگی نہ دلیل. نماز سے پہلے پہلے بات تمام ہو جائے گی، نماز سے پہلے پہلے بات تمام. ایک سوال اور ہے، یہ 30,000 تھے، یہ 72 تھے، ان میں کسے پرسکون ہونا چاہیے تھا اور کسے مضطرب و بے چین ہونا چاہیے تھا؟ سوال فل سن لو ذرا رو بھائی، 30,000 مطمئن ہوتے یا 72؟
30,000 کو مطمئن ہونا چاہیے تھا، 30,000 ہیں، ان سے ہمارا مقابلہ ہی کیا ہے؟ جب چاہیں گے تہ تیغ کر دیں گے، جب چاہیں گے پامال کر ڈالیں گے، تو انہیں مطمئن ہونا چاہیے تھا اور ان 72 کو پریشان ہونا چاہیے تھا، ہے کہ نہیں؟ تاریخ کربلا پڑھو عزیزو، تاریخ کربلا پڑھو، جملہ عرض کر رہا ہوں، تاریخ کربلا پڑھو، رات بھر دشمن بے چین رہا، 30,000 رات بھر مسترب رہے، رات بھر پریشان رہے، سوئے نہیں، سوئے نہیں، سوئے نہیں، تلواروں پہ سیکل، نیزوں کی انیوں پہ دھار، خنجروں پہ دھار، اور جو ذرا بڑے افسر تھے نا وہ نقشہ نویسی کر رہے تھے جنگ کی، یہاں بھالے والے ہوں گے، یہاں خنجر والے ہوں گے، یہاں نیزوں والے ہوں گے، یہاں پیادہ دستہ ہوگا، اور بنتے بنتے کسی نے کہا اگر اس سنا میں عباس آ گئے تو کیا ہوگا؟ ہائے ہائے، میں خطابت نہیں کر رہا ہوں عزیزو، خطابت نہیں کر رہا ہوں، بالکل تاریخ پڑھ رہا ہوں، جب یہ نقشہ جنگ تیار کر رہے تھے اور کہیں سے کسی نے کہا عباس آ گئے تو کیا ہوگا، اکبر آ گئے تو کیا ہوگا، تو نقشہ پھر سے بننے لگتا تھا، پھر سے ترتیب جانے لگی تھی، یہ رات بھر بے چین رہے، رات بھر مسترب رہے، رات بھر پریشان حال رہے، یہ 72 کیا کر رہے تھے؟ اگر آپ کو بھی کسی کو اختلاف ہو میری بات سے آپ بالکل بولیے، یہی مجلس میں بولیے، بعد میں کچھ نہیں، اس لیے کہ اس سے خرابیاں پیدا ہو رہی ہیں، پڑھتا کوئی اور ہے، پوچھا کسی اور سے جاتا ہے، توہین کوئی اور کرتا ہے، معلوم کسی اور سے کیا جاتا ہے، نہیں جو پڑھ رہا ہے اسی سے پوچھو کہاں سے پڑھا ہے، کیا پڑھا ہے، توجہ کر رہے ہو نہیں؟ نہیں، وہ قوم کس کو زبان ملنا چاہیے، گونگی قوم کبھی ترقی نہیں کر سکتی، کبھی حقیابی نہیں کر سکتی، آئے آئے نہیں، بولیے بولیے بولیے، اس لیے کہ علی والے تو بولتے ہیں، علی والے تو بولتے ہیں، میدان میں بولتے ہیں، دن میں بولتے ہیں، رات میں بولتے ہیں، دار پہ بولتے ہیں، دار پہ بولتے ہیں، علی والے بولتے ہیں، نہ بات سمجھ میں آئے پوچھئے، میں عرض کر رہا ہوں یہ بے چین 30,000 بے چین و مسترب تھے، یہ 72 بڑے مطمئن تھے، نہ خنجروں پہ دھار تھی، نہ نیزوں کی انیاں، نہ تیر، نہ تبر، نہ جنگ کا نقشہ، یہ تو اللہ کی عبادت مصروف تھے، یہ تو اللہ کی بارگاہ میں سجدہ ریز تھے، بڑی اطمینان سے رات گزاری، بڑے سکون سے رات گزاری، توجہ، اگر میں کہتا حسین بہت مطمئن تھے شاید کوئی نہ مانتا، آپ سب مل کے کہتے حسین بہت مطمئن تھے شاید کوئی نہ مانتا، لیکن جب اس نے کہا اے نفس مطمئنہ میری بارگاہ میں آیا، اب تو زمانہ مانے، حسین سے بڑا کون مطمئن تھا کہ خود خالق کائنات کہہ رہا ہے اے نفس مطمئنہ میری بارگاہ میں پلٹا، اللہ اکبر، بس مربوط ہو گیا بیان مصائب سے، وقت تمام ہوا، میں آج کل مصائب اسی طرح پڑھ رہا ہوں جیسے عرض کرنے کے لیے جا رہا ہوں، ٹھیک ہے نا؟ کربلا ایک پیغام مسلسل ہے، کربلا منبع نور ہے، کربلا ایک تحریک ہے، کربلا خوش سازی کا ذریعہ ہے، کربلا خوش شناسی کا ذریعہ ہے، کربلا اللہ اور رسول سے قریب ہونے کا ذریعہ ہے، جملہ سنیں، ہر مزاج لوگوں کا کعبہ ہے کربلا، ہر مزاج لوگوں کا کعبہ ہے کربلا، عجب ہے کربلا، عجب ہے داستان کربلا، کوئی کتاب اتنی پڑھی گئی جتنی کتابیں کربلا پڑھی جا رہی ہیں، کسی کتاب میں اتنا اثر و تاثیر دیکھی جیسے قصہ کربلا اور کتابیں کربلا میں ہے، یہ اس کی حقانیت کی دلیل ہے، حسین مطمئن تھے، دشمن مسترب تھا، حسین والوں کا خاصا اطمینان ہے، حسین کا خاصا اطمینان ہے، جو بلاس کرتا ہوں، زمانے میں کسی کو دیکھا ہے آپ نے کہ اس کا 18 سال کا بیٹا ہو، اس کے سینے میں برچھی کی یعنی ٹوٹ گئی ہو، سنیے زدارو، اس کے 18 سال کا بیٹا ہو، اس کے سینے میں برچھی کی یعنی ٹوٹ گئی ہو، اس کا باپ اس کے سینے سے برچھی کی یعنی کھینچ رہا ہو اور اس کے ہاتھوں میں لغزش نہ ہو، ہائے ہائے، کتنا مطمئن ہے حسین،
کتنا مطمئن ہے حسین جوان بیٹے کے لاشے سے برچھی کی انی کھینچنا. اللہ اکبر. جملہ اور سن لیں. آپ نے پورے روئے زمین کے اوپر اس کائنات میں کسی شیر دل انسان کو دیکھا ہے کیا کہ اس کا 6 مہینے کا بچہ ہو, اس کے گلے میں تیرے سے شوبہ ہو, وہ اپنے بیٹے کے گلے سے اس تیر کو کھینچ رہا ہو, اس کے ہاتھ میں لغزش نہ ہو. مقتل بتاتے ہیں اصغر تو تڑپے ہیں. سن لیا جملہ؟ اصغر تو تڑوے ہیں لیکن حسین کے ہاتھوں میں لغزش نہ تھی, حسین کے ہاتھوں میں اضطراب نہ تھا. اللہ اکبر. شجاعت حسین پہ لاکھوں سلام, عظمت حسین پہ لاکھوں سلام. دو جملے اور مسائب تمام. عجب ہے قربانی حسین, عجب ہے داستان حسین, عجب ہے قصہ حسین. اللہ, مگر ایک جملہ کہے بغیر بات بن نہیں رہی ہے. سارے مسائل خندہ پیشانی کے ساتھ حسین نے برداشت کیے, کر لینا چاہیے تھے, اس لیے کہ حسین کے سینے میں امامت کا دل دھڑک رہا تھا. لیکن جس بہن کو ساتھ لائے تھے, حضرتارو جتنی مصیبتیں حسین پہ پڑی ہیں اتنی ہی زینب پہ پڑی ہیں. حسین نے مدینہ چھوڑا تو زینب نے چھوڑ دیا, حسین نے حج کو عمرے سے بدلا تو زینب نے بھی بدل دیا. وارث کربلا ہوئے ہیں, پانی بند ہوا ہے, اگر حسین پیاسے ہیں تو زینب پیاسی ہے, اگر حسین مقتل سے لاشے لا رہے ہیں تو زینب بیٹھ کے ماتم کر رہی ہے, حسین جوان کا لاشا لائے ہیں تو زینب نے اپنے بیٹوں کے لاشوں کے درمیان پیشانی کو رکھ کر شکر خدا ادا کیا ہے. حسین لاشے لاتے رہے, زینب ماتم کرتی رہی, مصائب میں برابر حسین کے شریک رہی زینب. مصائب تمام کر رہا ہوں, اللہ آپ کو جزا دے. لیکن عصر عاشور کے بعد زینب مصائب میں تنہا تھی, عصر عاشور کے بعد زینب مسائل میں تنہا تھی. دن ڈھلا ہے, رات آئی ہے تو تازہ مصیبتیں لے کر, نئے غم لے کر حسین کچھ بچوں کو ساتھ کربلا میں لے کے آئے تھے. وقت آخر انہیں زینب کے سپرد کیا تھا مجلس تمام مزاداروں. جب تاریکی شب میں زینب نے بچوں کو شمار کیا تو دو بچے کم نظر آئے. ام کلثوم سے کہا, بہن ام کلثوم, دو بچے کم ہیں, میں حسین کو کیا جواب دوں گی؟ دونوں بہنیں تلاش میں چلی کہ آخر یہ بچے کہاں. کچھ دور جانے کے بعد دیکھا کربلا کی ٹھنڈی ریت کے اوپر دونوں بچے گلے میں باہیں ڈالے ہوئے سو رہے ہیں. عزم زینب, قربانی زینب. زینب نے سوچا دن بھر کے تھکے ہارے بچے تھے, رات کی خنکی محسوس کی ہے تو سو گئے ہیں. یہ سوچ کر اب جو زینب نے اداروں دونوں کو جدا کیا تو دیکھا بچوں کے سینوں کے اوپر گھوڑوں کی ٹاپوں کے نشان ہیں, گھوڑوں کی ٹاپوں کے نشان ہیں. جزاک اللہ مجلس تمام. بچے اس دنیا میں نہ تھے, ایک کا لاشا ام کلثوم نے اٹھایا, ایک کا زینب نے اٹھایا. گنجے شہیدا کا زینب نے رک کیا, کہا بھیا تم نے دن بھر شہیدوں کے لاشے اٹھائے, زینب یتیموں کے لاشے اٹھا رہی ہے, وہ بچوں کے لاشے اٹھا رہی ہے. واہ مصیبتا, واہ حسینا, سیالم الذین علی ایام.